ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇਹ ਤਾਂ ਆਂਖੋਂ ਕੋ ਠੰਡਕ ਮਿਲਦੀ ਆ جب یہ مسجد تعمیر ہو رہی تھی ابھی ایرے لگا رہے تھے اظہر بھائی تب آیا تھا میں نہیں ایک بار پھر آیا تھا چھت نہیں ڈلی تھی باقی مکمل ہو گئی تھی ماشاءاللہ کھانا مل چکا ہے ابھی تناول فرماتے ہیں چھولے والے چاول یار آمین آمین ماشاءاللہ آج مسجد کا افتتاح ہو گیا ہے پہلا جمعہ اس میں ادا کیا ہے الحمدللہ آمین دکھا دے مدینہ
آمين. آمين. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما عدت بشيئا الا عليكم بالمغني ورؤوف الرحيم. فان تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. دعاهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم
الحج رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. آمین. آمین. مجتہدین اولیاء کاملین علماء ربانیین کی ارواح کو بھیج کرتے ہیں. آمین. یا اللہ جن بھائیوں نے یہ مل کر ختم شریف خیرات کا پروگرام کیا اللہ ان سب کی طرف سے رسول اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مدینے والا ان کا توبہ قبول فرما. آمین. یا اللہ سب کے روزی روزگار میں برکت فرما. آمین. اے اللہ اس بستی پر خصوصی رحمت فرما. آمین. یا رب العالمین اس مسجد کو قیامت تک آباد فرما. آمین. جو اس مسجد کی آبادی کا سبب بنے اور بنے گی مولا ان کے گھروں کو آباد فرما. آمین. اتنے حضور دعا ہے مولا جب تک جیے مصطفیٰ کے غلام جب مرے تو مصطفیٰ کے غلام. قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور بار چھت کے نیچے جگا تھا. آمین. حضور علیہ السلام والسلام کی جمیع امت کی خیر فرما. آمین. وصلی اللہ تعالی علی ملک الطیب نور عرشی محمد وآلہ وصحابہ اجمعین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لا الہ الا اللہ. الحمد للہ نہیں آئے اللہ پاک کا لیکن انتظام تو آپ کا سنبھالا ہے ماشاء اللہ. شکریہ جنہوں نے جس میں بھرپور تعاون کیا ہے. مسجد مکمل ہو چکی ہے اور پہلا جمعہ ہو چکا ہے الحمد للہ. باقی اپنے چھوٹے موٹے کام ہیں جیسے پن کچن کے یہ رہ گئے یہ بھی انشاءاللہ یہ بھی ہو جائیں گے انشاءاللہ. اچھا کھانا بھی دیں. ہاں میں ادھر ہی دے دیں آپ کو یار اپنا. بیا منشی صاحب ہزار اتنے بھائیوان ماشاء اللہ کھانا مل چکا ہے. ابھی تناول فرماتے ہیں چھولے والے چاول. یار آپ اپنی جرسی کی طرح کیا ہے؟ میری جرسی ماشاء اللہ لنگر لانا ہمارے پاس آ چکا ہے. بسم اللہ پڑھتے ہیں لنگر کھانا ہے ہمارے ساتھ کھا سکتا ہے. ایسے ماشاء اللہ آج مسجد کا افتتاح ہو گیا ہے پہلا جمعہ اس میں ادا کیا ہے الحمدللہ بہت مزہ آیا ہے. یہ فرنٹ ابھی پلستر رہتا ہے تو افتتاح کر دیا ہے کہ پھر نا ادھر بچے پڑھیں گے اور جمعہ بھی پڑھیں گے تو اس لیے شاید جو ہے نا افتتاح اس مسجد کا کیا ہے بچے جو ہے نا وہ پڑھ سکے. اور جیسے جمعہ تھا اچھے ہی دن انہوں نے افتتاح کیا ہے جمعہ بھی ادا کر لیا الحمدللہ اور سب نے لنگر پانی بھی کھا لیا. تو ابھی ہم جو ہے نا چلیں گے واپس. ادھر ہیں محی الدین صاحب. السلام علیکم. جمعہ مبارک. خیر مبارک آپ کو بھی بھی بہت مبارک ہو. اچھا ڈھیڈ بھر لیا. ڈھیڈ آپ نے بھی ڈھیڈ بھر لیا. اب نکلیں بارش بھی برس رہی ہے. ہاں جی یہی سوچ رہے نا کچا راستہ ہے چلنا چاہیے. اظہر بھائی کو کیا کرنا ہے؟
اجازت لینی ہے ہاں کوئی پروگرام ہو چلیں بلا لیتے ہیں تو پیارے بہن بھائیو ابھی جو ہے ہم لیں گے اجازت حضرت بھائی کو بلاتے ہیں پھر ہم نکلتے ہیں کیونکہ کچا راستہ ہے پھر آگے گاڑی نہ پھنس جائے چلیں ہے نا جب گپ ہو جائے گی نا پھر مہرن گاڑی پھنس جائے گی چلو صحیح ہے نکلتے ہیں ابھی حضرت بھائی سے او یار باقی اپنے سارے ہیں اظہر بھائی اندر ہے میں پوچھ کے آتا ہوں او کرم سرکار اظہر بھائی کیسا لگا آپ کو ماشاءاللہ مسجد کا آج الحمدللہ بہت اچھا لگا ہے اور بہت خوشی ہوئی اللہ پاک جو ہے ایسے ہی جیسے آج آباد تھی نا مسجد ایسے ہی آباد رکھے آمین آمین اور ہم ان سب بہن بھائی جنہوں نے ایک اینٹ سے لگ رہا آج تک اس مسجد میں پیسے ڈالے نا جی جی ان کے رزق میں اولاد میں ان کے مروبین کو بھی جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے آمین اور ان کے رزق میں بہت ساری برکتیں عطا فرمائے آمین اور ان میں جو لوگ بے جو ہماری بہن بھائی بے اولاد ہیں اللہ پاک اسی سال ان کو نیک سارے اولاد عطا فرمائے آمین آمین استاد جی کیا حال ہیں اللہ کا کرم ٹھیک ہو ہیں اچھا یار وہ ہم نکلنے لگے ہیں اب کوئی ہے ہمارے لائق حکم تو بتا دیں آپ نے وقت دیا نہیں یہ تو اللہ کے کام ہے جی ہم نے کون سا کیا کرنا اب جمعہ تو آپ وہاں بھی پڑھ سکتے تھے جی جی چلو آپ آئے یہاں پہ اپنے وزٹ بھی کیا دیکھا بھی صحیح جی بہت سب سے یعنی کہ آپ کو چلو یہ بھی خوشی ہوئی کہ مسجد بنی اور اسے آباد بھی کیا ہے جی الحمدللہ الحمدللہ یہ اللہ پاک کا فضل و کرم ہے جی آپ پر ہمیشہ ہی ایسے رہے اور سب پر ایسے ہی اللہ پاک کا فضل و کرم رہے ہم نے یہاں پہ امام رکھ دیا ہے اس کی نا مہانا اس کی تنخواہ بھی رکھ دیا ہے ابھی ایک امام رکھا ہے ماشاء اللہ اگر یہاں پہ نا ابھی جو ہمیں زیادہ پرابلم وہ بچوں کی آ رہی ہے جی جی بچے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بچے بڑے مولوی کے پاس کیسے آئیں گے نا تو اب ہم کہہ رہے ہیں کہ اللہ پاک کو سبب بنا دے مولما رکھے جو بچوں کو پڑھائے مطلب عالمہ عالمہ جی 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 ان شاء اللہ تعالیٰ چلیں ہمیں اجازت دیں ملیں گے پھر ان شاء اللہ اوکے اللہ حافظ اوکے اللہ حافظ جب یہ مسجد تعمیر ہو رہی تھی ابھی اہرے لگا رہے تھے اظہر بھائی تب آیا تھا میں نہیں ایک بار پھر آیا تھا چھت نہیں ڈلی تھی باقی مکمل ہو گئی تھی وہ مینار بھی بن جائے گا جب آؤں گے تو مینار بھی ہوں گے ان شاء اللہ جی جی اس میں ہم نے چیک کر کے پلیٹیں ہیں بھائی کی چیک کر کے اوریجنل ہے یا نکلی ہے اس میں چیک ہوتی ہے ہاں آئی فون میں چیک ہوتی ہے اور کسی میں نہیں ہوتی اور نہیں ہوتی چلے چیک کر لیں نو ٹینشن مسجد کا افتتاح ہو چکا ہے اب واپسی کی طرف ہم نکل رہے ہیں واپس گھر کی طرف روانہ ہو چکے ہیں تھوڑا گرم تو کرو یار اس کو ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے ابھی وہ گاڑی گرم نہیں ہوئی نا اور یہ بستی بڑی بیوٹیفل بستی ہے اور ادھر کھیت کھلیان ہے اور یہ سارے میرے یار بیٹھے ہیں ہاں جی کھا پی کے واپس جا رہے ہیں آگے پانی بہت تھی گیا ہے ماشاءاللہ بہت اچھا فیل ہوا یہاں پر آگے جمعہ نماز یہاں پر پڑھی ہے اس مسجد میں تو آج جو ہے نا کون سا راستہ سیدھا کہ آج جو ہے نا اس مسجد کا افتتاح ہے ایک گھنٹہ لگے گا واپسی جاتے ہوئے یہ تو میں نے اب بھی دیکھا ہے بہت زیادہ لک بنا رہی ہے یار اس کی وجہ سے نا چینج ہو جاتا ہے کلر وغیرہ ہاں جی فیس کا بھی اور ادھر کا ماحول دیکھنے والا ہے اور کچھ نہیں آنکھوں کو ٹھنڈک ملتی ہے رب جانے تے حسین جانے رب جانے تے حسین جانے جگہ کیوں چینج کی
بستیوں کی گلیاں جو ہوتی ہیں نا بڑی مزیدار یہ دیواروں کے اوپر گوئے لگے ہوتے ہیں گوئے گوئے ادھر ویلنا لگا ہوا ہے ویلنا پرانا پرانے دور کا ویلنا ہاں جی جنا دور بنے دا ہے یہاں کا سب سے بڑا مشین دی جو گنے سے بندے کیا کیا بنا دیتا ہے